अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सीरतुन नबवी में कल हमने ये ज़िक्र किया था। आपने सुना होगा इसमें कि जब उमर अलैहिस्सलाम उस ज़माने में जब उन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया था तो वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मारने के लिए अपने तलवार लेकर निकले। रास्ते में किसी आदमी से मुलाकात हुई तो उसने कहा, अरे उमर तुम कहाँ जा रहे हो? उसने कहा कि मैं मोहम्मद को आज मार कर ही रहूँगा। उमर ने कहा, उस आदमी ने कहा कि पहले अपने बहनोई को देखो, उन्होंने भी तुम्हारा दीन छोड़कर मोहम्मद का दीन अपना लिया है। ये सुनकर उनको बहुत ही गुस्सा आया। वो आग बबूला हो गए और बजाय मोहम्मद को मारने के अपनी बहन के घर पहुंच गए। उनको बहुत मार लगाई, लेकिन जब उन्होंने उसकी आयत सुनी, बहन ने उनको कुछ आयत पढ़ाई और उन्होंने जब सुनी तो वो बहुत ही ज़्यादा अचंभे में रह गए और बोले कि ये तो बहुत ही मोहतरम कलाम है, मुझे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पता बताओ। हज़रत खब्बाब रज़ी अल्लाह अन्हा, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा के ये फ़क़रे सुनकर अंदर से बाहर निकल आए जो छुप चुके थे। कहने लगे, उमर रज़ी अल्लाह खुश हो जाओ, मुझे उम्मीद है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुमेरात की रात तुम्हारे मुताल्लिक़ जो दुआ की थी कि ए अल्लाह उमर बिन ख़त्ताब या अबू जहल बिन हशाम के ज़रिए इस्लाम को क़ुव्वत पहुँचा, ये वही है। और इस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कूहे सफ़ा के पास वाले मकान में तशरीफ़ फरमा है। ये सुनकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपनी तलवार अपने म्यान में रख ली और इस घर के पास आकर दरवाज़े पर दस्तक दी। एक आदमी ने उठकर दरवाज़े के दराज से झांका तो देखा कि उमर तलवार लिए हुए हमायल किए हुए मौजूद हैं। लपक कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला दी और सारे लोग सिमट कर एकजा हो गए। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु ने पूछा, क्या बात है? लोगों ने कहा, उमर रज़ी अल्लाह अन्हु हैं। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, बस उमर है, दरवाज़ा खोल दो। अगर वो खैर की नीयत से आया है तो इसे हम खैर अता करेंगे, और अगर कोई बुरा इरादा लेकर आया है तो हम इसी की तलवार से उसका काम तमाम कर देंगे। इधर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर तशरीफ़ फरमा थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हो रही थी। वही नाजिल हो चुकी तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के पास तशरीफ़ लाए। बैठक में इनसे मुलाकात हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके कपड़े और तलवार का परतला समेट कर पकड़ा और सख्ती से झटकते हुए फरमाया, उमर, क्या तुम इस वक्त तक बाज नहीं आओगे जब तक कि अल्लाह ताला तुम पर भी वैसी ही ज़िल्लत और रुसवाई और इबरतनाक सज़ा नाजिल न फरमा दे जैसी वलीद बिन मुग़ीरा पर नाजिल हो चुकी है। या अल्लाह, उमर बिन ख़त्ताब हैं। या अल्लाह, इस्लाम को उमर रज़ी अल्लाह अन्हु बिन ख़त्ताब के ज़रिए क़ुव्वत व इज़्ज़त अता फरमा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इरशाद के बाद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने हल्का बगोश इस्लाम होते हुए कहा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मैं गवाही देता हूँ यकीनन अल्लाह के सिवा कोई लायक इबादत नहीं, और यकीनन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। ये सुनकर घर के अंदर मौजूद सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हु ने इस ज़ोर से तकबीर कही कि मस्जिद हराम वालों को सुनाई पड़ी। मालूम है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की ज़ोर आवरी का हाल ये था कि कोई उनसे मुकाबले की जुरात न करता था। इसलिए इनके मुसलमान हो जाने से मुशरिकीन में कोहराम मच गया और इन्हें बड़ी ज़िल्लत और रुसवाई महसूस हुई। दूसरी तरफ इनके इस्लाम लाने से मुसलमानों को बड़ी इज़्ज़त व क़ुव्वत, शर्फ़ व आज़ाज़ और मुसर्रत व शादमानी हासिल हुई। चुनांचे इब्न इस्हाक़ ने अपनी सनद से हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का बयान रिवायत किया है कि जब मैं मुसलमान हुआ तो मैंने सोचा कि मक्के का कोई शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा और सख्त तरीन दुश्मन है। फिर मैंने जी में कहा, यह अबू जहल है। इसके बाद मैंने इसके घर जाकर इसका दरवाज़ा खटखटाया। वो बाहर आया, देख कर बोला, अहलन व सहलन, खुश आमदीद, कैसे आना हुआ? मैंने कहा, तुम्हें ये बताने आया हूँ कि मैं अल्लाह और उसके रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ला चुका हूँ और जो कुछ वो लेकर आए हैं इसकी तस्दीक कर चुका हूँ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का बयान है कि ये सुनते ही इसने मेरे रुख पर दरवाज़ा बंद कर लिया और बोला, अल्लाह तेरा बुरा करे और जो कुछ तू लेकर आया है इसका भी बुरा करे। इमाम इब्न जोज़ी ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से ये रवायत नकल की है कि जब कोई शख्स मुसलमान हो जाता तो लोग इसके पीछे पड़ जाते, इसे ज़ोद व कोप करते और वो भी इन्हें मारता।
اس لیے جب میں مسلمان ہوا تو اپنے ماموں عاصی بن ہاشم کے پاس گیا اور اس سے خبر دی۔ وہ گھر کے اندر گھس گیا، پھر قریش کے ایک بڑے آدمی کے پاس گیا، شاید ابو جہل کی طرف اشارہ ہے، اور اسے خبر دی، وہ بھی گھر کے اندر گھس گیا۔ ابن حشام اور ابن جوزی کا بیان ہے کہ جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ مسلمان ہوئے تو جمیل بن جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ مسلمان ہوئے تو جمیل بن معمر حجمی کے پاس گئے۔ یہ شخص کسی بات کا ڈھول پیٹنے میں پورے قریش کے اندر سب سے زیادہ ممتاز تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، اسے بتایا کہ وہ مسلمان ہو گئے ہیں۔ اس نے سنتے ہی نہایت بلند آواز سے چیخ کر کہا کہ خطاب کا بیٹا بے دین ہو گیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس کے پیچھے ہی تھے، بولے یہ جھوٹ کہتا ہے، میں مسلمان ہو گیا ہوں۔ بہرحال لوگ حضرت عمر رضی اللہ عنہ پر ٹوٹ پڑے اور مار پیٹ شروع کر دی۔ لوگ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو مار رہے تھے اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ لوگوں کو مار رہے تھے، یہاں تک کہ سورج سر پر آ گیا اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ تھک کر بیٹھ گئے۔ لوگ سر پر سوار تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، جو بن پڑے کر لو، خدا کی قسم اگر ہم لوگ 300 کی تعداد میں ہوتے تو پھر مکے میں یا تو تم ہی رہتے یا ہم ہی رہتے۔ اس کے بعد مشرکین نے اس ارادے سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے گھر پر حلہ بول دیا کہ انہیں جان سے مار ڈالیں۔ چنانچہ صحیح بخاری میں حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ خوف کی حالت میں گھر کے اندر تھے کہ اس دوران حضرت عمر رضی اللہ عنہ خوف کی حالت میں گھر کے اندر تھے کہ اسی دوران ابو عمر و عاص بن وائل سہمی آ گیا۔ وہ دھاری دار یمنی چادر کا جوڑا اور ریشمی گوٹے سے آراستہ کرتا زیب کیے ہوئے تھا۔ اس کا تعلق قبیلہ سہم سے تھا اور یہ قبیلہ جاہلیت میں ہمارا حلیف تھا۔ اس نے پوچھا، کیا بات ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، میں مسلمان ہو گیا ہوں، اس لیے آپ کی قوم مجھے قتل کرنا چاہتی ہے۔ آس نے کہا، یہ ممکن نہیں۔ آس کی یہ بات سن کر مجھے اطمینان ہو گیا۔ اس کے بعد آس وہاں سے نکلا اور لوگوں سے ملا۔ اس وقت حالت یہ تھی کہ لوگوں کی بھیڑ سے وادی کھچا کھچ بھری ہوئی تھی۔ آس نے پوچھا، کہاں کا ارادہ ہے؟ لوگوں نے کہا، یہی خطاب کا بیٹا مطلوب ہے جو بے دین ہو گیا ہے۔ آس نے کہا، اس کی طرف کوئی راہ نہیں۔ یہ سنتے ہی لوگ واپس پلٹ گئے۔ ابن اسحاق کی ایک روایت ہے کہ ایسا لگتا تھا گویا وہ لوگ ایک کپڑا تھے جس کے اوپر سے جھٹک کر پھینک دیا گیا ہو۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے اسلام لانے پر یہ کیفیت تو مشرکین کی ہوئی تھی، باقی رہے مسلمان تو ان کے احوال کا اندازہ اس سے ہو سکتا ہے کہ مجاہد نے ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے کہ میں نے عمر رضی اللہ بن خطاب سے روایت دریافت کیا کہ کس وجہ سے آپ کا لقب فاروق پڑا، تو انہوں نے کہا، مجھ سے 3 دن پہلے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ مسلمان ہوئے۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ان کے اسلام لانے کا واقعہ بیان کر کے آخر میں کہا، پھر جب میں مسلمان ہوا تو میں نے کہا، اے اللہ کے رسول، کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ خواہ زندہ رہیں خواہ مریں۔ آپ نے فرمایا، کیوں نہیں؟ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم لوگ حق پر ہو، خواہ زندہ رہو خواہ موت سے دوچار ہو۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ تب میں نے کہا کہ پھر چھپنا کیسا؟ اس ذات کی قسم جس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حق کے ساتھ مابعوث فرمایا ہے، ہم ضرور باہر نکلیں گے۔ چنانچہ ہم 2 صفوں میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہمراہ لے کر باہر آئے۔ ایک صف میں حمزہ رضی اللہ عنہ تھے اور ایک میں میں تھا۔ ہمارے چلنے سے چکی کے آٹے کی طرح ہلکا ہلکا غبار اڑ رہا تھا، یہاں تک کہ ہم مسجد حرام میں داخل ہو گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ قریش نے مجھے اور حمزہ رضی اللہ عنہ کو دیکھا تو ان کے دلوں پر ایسی چوٹ لگی کہ اب تک نہ لگتی تھی۔ اسی دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا ارشاد ہے کہ اسی لیے ان کا لقب فاروق رکھ دیا گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ قریش نے مجھے اور حمزہ کو دیکھا تو ان کے دلوں پر ایسی چوٹ لگی کہ اب تک نہ لگی تھی۔ اسی دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرا لقب فاروق رکھ دیا۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا ارشاد ہے کہ ہم خانہ کعبہ کے پاس نماز پڑھنے پر قادر تھے، یہاں تک کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اسلام قبول کیا۔ حضرت صہیب بن سنان رومی رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ مسلمان ہوئے تو
اسلام پردے سے باہر آیا، یعنی اس سے پہلے اسلام چھپ چھپ کر ہوا کرتا تھا، کوئی باہری ظاہرہ کوئی تبلیغ نہیں کرتا تھا، صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی ظاہری تبلیغ کرتے تھے۔ جیسے ہی حضرت عمر رضی اللہ عنہ اسلام میں آئے تبھی سے پردے سے باہر نکل آیا، یعنی کھل کر تبلیغ ہونے لگی۔ اس کی اعلانیہ دعوت دی گئی، ہم حلقے لگا کر بیت اللہ کے گرد بیٹھے، بیت اللہ کا طواف کیا، اور جس نے ہم پر سختی کی اس سے انتقام لیا اور اس کے بعض مظالم کا جواب دیا۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ جب سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اسلام قبول کیا تب سے ہم برابر طاقتور اور باعزت رہے۔ جب سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اسلام قبول کیا تب سے ہم برابر طاقتور اور باعزت رہے۔ اب انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی۔ آج آپ اتنا سنیں اور دیکھیں کہاں تک پہنچے۔ ان دونوں نے جو طاقتور اور بہت زیادہ معزز لوگ تھے، یہ تو اسلام قبول کر چکے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طاقت بہت زیادہ بڑھ گئی۔ ماشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔